نہیں ہے. ہر آدمی اطلاع دینا ہونا چاہیے اپنے اسلام آباد کا. اسلام آباد شباشی کے آئی جی بنا ہے اس کو سزا ہونے والی تھی. سیف سٹی کیس کے ایس آئی جی کو اس کو سزا ہونے والی تھی. اس نے اٹھا کے اس کو آئی جی بنا دیا. کیوں بنایا اس کو؟ کیونکہ وہ کرپٹ ہے. وہ اس کی خدمت کرے گا, وہ اس کا ہر ناجائز کام کرے گا. اس لیے اس طرح مرتبہ ہوتے ہیں کہ اداروں کے اوپر لوگوں کو اس لیے نہیں لے کے آتے کہ وہ میرٹ پہ اور ملک کا فائدہ وغیرہ ادارے کو مضبوط کرے گا. ان کو اس لیے لے کے آتے ہیں.